بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بہت مشہور قوالی ہے پتہ نہیں آپ جانتے ہوں یا نہیں جانتے ہوں ہم نے بھی بہت چھوٹے تھے تب سنی تھی جس وقت ہم سنتے تھے اس ٹائم سنی تھی کہ وہ کون عورت ہے جو جائے گی سب سے پہلے جنت میں تو اس پوری قوالی میں ایک لکڑہارے کی بیوی کا واقعہ ہے اور وہ اس میں بہت زیادہ مطیع اور فرما بردار رہتی ہے وہ عورت اپنے شوہر کی تو اس میں قوال صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ عورت سب سے پہلے جنت میں جائے گی یہ بالکل جھوٹا واقعہ ہے ایسا کوئی واقعی روایات میں نہیں ہے کہیں بھی حدیث میں یا قرآن میں کہیں بھی اس طرح کا کوئی واقعہ کہیں مذکور ہے ہی نہیں بلکہ قرآن و حدیث میں یہی نہیں ہے کہ سب سے پہلے کون سی عورت جنت میں جائے گی کہیں بھی نہیں ہاں اتنا ضرور ہے روایات میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنتی عورتوں کی سردار حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا ہیں لیکن ان کے متعلق بھی یہ نہیں فرمایا گیا کہ وہ سب سے پہلے جنت میں جائیں گی بھائی اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کون سب سے پہلے جائے گا کون بعد میں جائے گا لیکن قرآن و حدیث میں اس طرح کا کوئی تذکرہ کہیں بھی نہیں ہے اس لیے یہ جو قوالی ہے یہ سرے سے جھوٹی ہے اس لیے نہ تو اس پر یقین کریں اور نہ ہی اس کو آگے دوسروں میں شیئر کریں اور نہ ہی ریکمینڈ کریں کہ صاحب اس قوالی میں سب سے پہلی جو جنتی عورت ہوگی اس کا تذکرہ ایسا کچھ نہیں ہے اللہ بہتر جانتا ہے کون ایسا کہیں قرآن و حدیث میں مذکور نہیں ہے